میں آپ سب کو سلام. سلام. میری گواہی کچھ اس طرح ہے کہ میری بڑی بیٹی کی ڈلیوری ہونے والی تھی اور میں سسٹر سیما سے دعا کرواتی رہی کہ خداوند سب کچھ اچھا کرے. تو اس طرح ہے کہ سسٹر جب بھی کہتی ہے کہ خداوند آپ کو بہت خوشی دے گا اور جس طرح کہتی ہے ویسے ہی ہوتا ہے. تو مجھے یقین تھا کہ سسٹر نے کہا ہے تو خداوند مجھے بہت خوشی دے گا. نیکسٹ جب جمعرات کو یہاں عبادت ہوئی تھی تو میں بھی یہاں بیٹھی ہوئی تھی اور میں دعا کر رہی تھی, تو میں نے کہا کہ خداوند جب آپ مجھے خوشیاں دیں گے اور تو میں آ کے یہاں گواہی دوں گی. تو جب بیٹی کی ڈلیوری کا ٹائم آیا تو کچھ ٹینشن ہمیں ہو گئی, اور یہ ہے کہ تھیٹر میں کافی دیر بیٹی آپریشن تھیٹر میں رہی اور کچھ خطرناک حالت میں تھی. تو لیکن مجھے یقین تھا کہ سسٹر نے دعا کی ہوئی ہے اور خداوند مجھے خوشیوں کے ساتھ اس ہاسپٹل سے واپس لے کے جائے گا. تو جب بیٹی ہاسپٹل میں تھیٹر میں تھی تو میں پریشان بھی تھی, لیکن پریشانی اس لیے نہیں تھی کہ یسوع ہماری فکریں کرتا ہے, اس لیے یسوع کے ہاتھ میں میری فکر تھی, اس لیے میں زیادہ پریشان نہیں تھی. تو دیکھا کہ میرے رشتے دار سارے بہن بھائی جو تھے وہ تھیٹر کے باہر بیٹھے ہوئے تھے, تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ ریسٹ کرنے کے لیے چلی جائیں. تو میں نے سوچا کہ نیچے ایک چرچ یو سی ایچ میں بنا ہوا ہے تو میں وہاں جا کے دعا کرتی ہوں. میں گئی تو خدا نے کہا کہ جب دروازہ کھٹکاؤ تو تمہارے لیے کھولا جائے گا, مانگو تو دیا جائے گا, ڈھونڈو تو پاؤ گے. تو میں نے کہا کہ خداوند, میں دروازے کے پاس جا کے کھڑی ہو گئی اس کمرے کے, تو چرچ بنا ہوا نیچے, تو میں نے دروازہ کھٹکھٹایا, بالکل میرا ہاتھ اس طرح کھٹکھٹ ہوا, میں نے کھٹکایا تو میں نے کہا خداوند آپ نے کہا ہے کہ دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا, تو خداوند میں آئی ہوں اور دروازہ کھٹکھٹاتی ہوں اور میرے لیے کھولو اور مجھے خوشیاں دو خداوند. اور میں نے دعا کی اور دیکھا کہ خدا نے کچھ ہی دیر بعد مجھے اتنی زیادہ خوشی دی, بیٹی بھی سلامتی سے اور بیٹی کا بیبی بھی سلامتی سے ہوا اور ہم خوشی سے آئے. ایک میری گواہی ہے, میں تھوڑا سا ٹائم اور لے رہی ہوں. میرے بھائی دبئی سے آئے ہوئے تھے, میرے بہنوئی, تو وہ بھی میں نے اسی دن دعا سسٹر سے کروائی تھی, اور ان کا ویزا لگنا تھا مالٹا شہر کا, تو خدا نے ان کا ویزا لگا دیا, سسٹر کو دکھائی دیا, سسٹر نے اسی دم کہا کہ آپ کا ویزا آپ لوگوں کو مل چکا ہے, اور تو وہ مل گیا اور وہ کل جا رہے ہیں, کل ان کی فلیٹ ہے, اور میں خدا کا شکر کرتی ہوں, سارا جلال خدا کا ہے. تھینک یو, ہالیلویہ ہالیلویہ. خدا یسوع مسیح چھوڑا, اس کے نام میں فتح ہے, اس کے خون میں فتح ہے. آئیے ہم بہن سے ایک اور گواہی سنیں گے. برائے مہربانی شارٹ ٹائم لے لیں.